السلام علیکم دوستو، ٹرپل اے کلاسک نیوز سے آپ کا میزبان انیس حاضر خدمت ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ڈبل اے پروڈکشن ہاؤس اور نیشنل پریس کلب کراچی کے تعاون سے یہ پروگرام بروز خود 24 اپریل کو منعقد ہوا نیشنل پریس کلب میں، اور اس میں صحافیوں، فنکاروں اور دیگر شعبہ جات کے لوگوں میں ایوارڈز کی تقسیم کی گئی، اور باقاعدہ اس میں بھرپور طریقے سے میوزک کا بھی گالا کیا گیا، اور اس میں ہمارے جو اسپیشلی مہمان خصوصی جو محترم جناب سید احمد شکیل شاہ صاحب تھے، جنہوں نے بڑی محنت اور زبردست قسم کی کوشش کے بعد شرکت فرمائی اور یہاں پہ ایک بہترین تقریر بھی کی، جس میں انہوں نے اپنے عزم کا اظہار کیا کہ فنکار کلب آف پاکستان ہمیشہ فنکاروں کے اور صحافیوں کے ساتھ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جناب جاوید بھٹی صاحب اسپیشل گیسٹ تھے، ہمارے پردیپ کمار صاحب اور القریش کے عرفان صاحب، ان کے چیئرمین صاحب، ان کے عہدیداران، اور جس آواز ٹی وی سے اور دھرتی ٹی وی سے مرید صاحب، سابق صدر شاکر علی اور دیگر فنکاروں نے بھی بہت بڑی تعداد میں حصہ لیا، جس میں اسپیشلی سندل سلیم، ارما اور نادر شیخ اور آصفا شاہ، جنہوں نے سماں باندھ دیا، انیس شاہ نے بھی شرکت کی، اور ایوب خان صاحب بھی اس میں شریک تھے۔ ہوسٹ ہماری بہت اچھی شازیہ بھی موجود تھیں، جبکہ اس پروگرام میں ارشد علی عباسی نے بھی اپنے فن کا مظاہرہ کیا اور اپنا ایوارڈ وصول کیا، اور اس میں آل عمران، مقصود عالم، مجیب صاحب، ہمارے دیگر آرٹسٹوں میں بہت سارے آرٹسٹ، لطیف رانا اور کافی سارے فنکار موجود تھے جنہوں نے اپنے فن کا بھرپور مظاہرہ کیا، اور صحافیوں میں، جبکہ اسپیشل گیسٹوں میں ساجد علی خان نے بھی شرکت کی، ان کے دوستوں نے بھی شرکت کی، شاہد اختر صاحب خصوصی طور پر تشریف لائے اور انہوں نے محفل کو چار چاند لگائے، ان کا بھی بہت شکریہ، اور دیگر جتنے ہمارے مہمان ہیں ان میں جناب کامران آغا صاحب کا ایوارڈ تھا، انہوں نے بھی ایوارڈ وصول کے، سینئرز اینکر ہیں، اورنگزیب شہزاد بھائی، ان کا بھی ایوارڈ تھا، انہوں نے بھی وصول کیا، اور جس میں بہت سارے ایوارڈ جو چند لوگ نہیں پہنچائے تو ان کے ایوارڈ مختلف لوگوں نے وصول کیے، اور یہ پروگرام رات گئے تک جاری رہا اور بھرپور آب و تاب کے ساتھ، جبکہ ضیاء انجم بھائی ساؤنڈ انجینئر تھے اور انہوں نے بہترین ساؤنڈ اور گانے کا بھی مظاہرہ کیا، اور ان کے ساتھ ساتھ قائد اعظم محمد علی جناح کے پرنواز سے مصطفیٰ جناح صاحب نے خصوصی شرکت فرما کر اس پروگرام میں چار چاند لگائے اور اس پروگرام کو رونق پہنچی۔ اس پروگرام کی خاص بات یہ تھی کہ یہ پروگرام رات گئے تک جاری رہا اور ایوارڈز کی تقسیم کے ساتھ ساتھ انٹرٹینمنٹ ہوتا رہا، اور انشاءاللہ امید ہے کہ اگلا سیشن اس سے بہتر ہوگا۔ آپ سب کی محبتیں اور آپ سب کا پیار چاہیے، جبکہ عبد الوارثی صاحب جو کہ صدر محفل تھے، انہوں نے اس پروگرام پہ بہت محنت کی اور ساتھ ساتھ بالکل شانہ بشانہ کوشش کی، اور اس پروگرام کو کامیاب کرنے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے، جبکہ چیف آرگنائزر اس پروگرام کے انیس شاہ تھے، جو کہ معروف آرگنائزر اور سنگر ہیں، انہوں نے اپنے گانے سے بھی لوگوں کو بہت محسوس کیا، اور آنے والے تمام معزز مہمانوں کا ایک دفعہ پھر شکریہ نیشنل پریس کلب کی جانب سے بھی، ڈبل اے پروڈکشن کی جانب سے بھی۔ امید ہے ایسے پروگرام ہوتے رہیں گے۔ بہت شکریہ انیس شاہ۔